ومن اشترى مكيلا مكايلة او موزونا موازنة فاكتاله او اتزنه ثم باعه مكايلة او موازنة لم يجوز للمشتري منه ان يبيعه ولا ان يأكله حتى يعيد الكيل والوزن والتصرف في الثمن قبل القبض جائز. بھائی گزشتہ سبق میں ہم نے بیع مرابحہ اور تولیہ کے بارے میں پڑھنا شروع کیا تھا. بھائی میں نے آپ کو بتلایا تھا بیع مرابحہ کسے کہتے ہیں جس کے اندر گزشتہ قیمت بتلا کر چیز کو بیچا جائے بھائی, یا نفع بتلا کر چیز کو بیچا جائے. جب نفع بتلا دیا تو بھی کیا معلوم ہو جائے گا, گزشتہ قیمت کا پتہ چل جائے گا کہ میں اتنا نفع کما رہا ہوں بھائی اس میں. اور بیع تولیہ وہ ہے جس کے اندر جس قیمت پر چیز خریدی تھی اسی قیمت پر اسے فروخت کیا جائے اور ساتھ اسے بتلایا بھی جائے بھائی بائے مشتری کو. صورت سمجھ میں آگی, اسے بتلانا ضروری کہ میں اس میں کوئی نفع نہیں کما رہا. جب یہ کہہ دیا تو معلوم ہوا جتنے کی خریدی تھی اتنے ہی کی دے رہا ہے, یا بتلا دیتا ہے بھائی میں نے بھی 500 کی خریدی تھی اور آپ کو بھی کتنے کی دے رہا ہوں 500 کی, تو دیکھو پتہ معلوم ہوا نفع نہیں کما رہا, اسے بیع تولیہ کہتے ہیں بھائی جی. اور میں نے بتلایا تھا اس کے اندر جو عوض جو ہے اس کا مثلی ہونا ضروری ہے بھائی, اس لیے کہ مثلی وہ چیزیں ہیں جن کا مثل ملتا ہے. تو ایک چیز آپ نے مثلی کے عوض میں خریدی ہے, اس کو آگے بھی اب اسی کے برابر میں یا اس کے نفع کے ساتھ بیچنا چاہیں تو دوسرا بھی کیا کرے گا, کہیں سے مثلی حاصل کر کے آپ کو دے دے گا اور آپ سے خرید لے گا. اور اگر آپ نے کس کے عوض میں وہ چیز خریدی ہے زوات القیم کے بدلے, تو پھر زوات القیم میں تو مثل نہیں ملتا مولانا, تو پھر آگے کیسے بیچیں گے اسی کے مثل کے ساتھ, تو آگے بیچنا پھر ممکن ہی نہ رہے گا اسی کے مثل کے ساتھ. اور کچھ چیزیں بتلائی تھیں جن کو رأس المال کے اندر شامل کیا جا سکتا ہے بھائی, یعنی تاجروں کے عرف میں جن چیزوں کو خرچے میں ملایا جاتا ہے ان خرچوں کو بھی ساتھ ملا سکتا ہے, لیکن پھر یوں نہ کہے بیع تولیہ کرتے ہوئے یہ چیز میں نے اتنے میں خریدی ہے اور اتنے ہی میں آپ کو دے رہا ہوں, بلکہ یوں کہو اتنے میں مجھے پڑی ہے اور اتنے ہی میں آپ کو دے رہا ہوں, یا بیع مرابحہ میں کہے گا اتنے میں مجھے پڑی ہے اور میں اتنے نفع کے ساتھ آپ کو بیچ رہا ہوں. پھر اس کے بعد اگر بیع مرابحہ اور تولیہ میں خیانت کا پتہ چل جائے بھائی, تو یہاں تین مذاہب بیان ہوئے تھے. امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ تعالی فرماتے ہیں کہ اگر بیع مرابحہ میں خیانت کا پتہ چلے تو مشتری کو خیار ہے, چاہے تو پورے پیسوں میں ہی رکھے چیز اور چاہے تو کیا کر دے اسے لوٹا دے. اس لیے کہ مرابحہ کہتے تھے نفع کے ساتھ چیز کو بیچنا, اور یہاں بھی نفع ہی کے ساتھ اب بھی مرابحہ صورتاً باقی ہے, اگرچہ نفع بڑھ گیا بھائی. اس نے کہا تو یہ تھا کہ میں 1000 کی لایا ہوں اور آپ کو 1500 کی دے رہا ہوں, لیکن بعد میں پتہ چلا وہ کتنے کی لایا تھا, 800 کی لایا تھا. تو مرابحہ تو اب بھی ہے مولانا, مرابحہ کس کو کہتے تھے, مثل کے ساتھ ساتھ نفع کی زیادتی بھی ہو, تو یہاں بھی اسی طرح ہے بھائی, وہ 800 وہی مثل, البتہ نفع بڑھ گیا, بتایا اس نے 500 تھا اور ہوا کتنا ہے 700 بھائی. تو مشتری کو اختیار ہے, چیز لینی ہے تو 1500 ہی میں لو, نہیں لینی تو واپس کر دو. اور اگر بیع تولیہ کے اندر خیانت کا پتہ چل جائے, مثلا اس نے کہا میں 1000 کی لایا ہوں اور آپ کو 1000 کی دے رہا ہوں, اور پتہ لگا اس نے 800 کی خریدی تھی, تو اب اس نے جو خیانت کی ہے, جو زیادتی کی ہے, اس زیادتی کو ختم کر دیا جائے گا بھائی, اور وہ اسے نہیں دی جائے گی, یا اسے کو دے چکا ہے تو واپس لے لی جائے گی بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی, اس لیے کہ یہاں پر بھائی وہاں تو اختیار دیا تھا پورے پیسوں میں لینی پڑے گی یا چھوڑ دو, یہاں پورے پیسوں میں اگر لینے کا ہم اسے خیار دیتے ہیں, یا لینی ہے تو پورے پیسوں میں لو یا چھوڑنی ہے تو چھوڑ دو. تو اگر پورے پیسوں میں لو تو اب آپ بتائیے مولانا, بیع تولیہ رہی, بیع تولیہ تو رہی نہیں. بیع تولیہ تو یہ ہوتی ہے کہ جتنے میں لایا ہو اتنے ہی میں آگے دے بھائی, اور یہاں تو نفع بھی ساتھ مل گیا ہے, تو لہذا بیع تولیہ کی صورت ہی باقی نہیں رہتی بھائی, لہذا یہاں اب اختیار نہیں دیا, بلکہ کیا حکم لگا دیا گیا,
سمن میں کمی کی جائے گی بھائی. جبکہ امام ابو یوسف رحم اللہ فرماتے تھے کہ بیع مرابحہ اور تولیہ دونوں کے اندر کمی کی جائے گی بھائی, وہ خیار نہیں دیتے بھائی, کمی کی جائے گی جو خیانت کی ہے. اور میں نے بتلایا تھا کہ مرابحہ کے اندر کیا کیا جائے گا, راس المال کے اندر بھی کمی کی جائے گی اور اس پر جو نفع کما رہا ہے اس میں بھی اسی کے بقدر کمی کی جائے گی. مثلا دیکھو اس نے ہزار کی چیز آپ کہتا ہے میں ہزار کی لایا تھا اور آپ کو 1500 کی بیچ رہا ہوں, بعد میں پتا چلا وہ کتنے کی لایا ہے, 800 کی. تو یہ اصل کے اندر 200 روپے کی کمی کی جائے گی بھائی, کیونکہ لایا وہ 800 کی اور آپ کو, تو اس میں 200 کی کمی اس میں ہو جائے گی. اور دیکھو تو ہزار اس نے بتلایا کیا تھا, ہزار کی لایا ہوں اور کتنے کی دے رہا ہوں آپ کو, 1500 کی. معلوم ہوا ہر 100 روپے پر وہ کتنا نفع کما رہا ہے, 50 روپے. تو اصل میں ہم نے کتنی کمی کی, 200 روپے کی. تو ساتھ ان 200 اس 200 پر جو نفع وہ کما رہا ہے اس کی بھی کمی کر دی جائے گی. تو 100 پر 50 ہے تو 200 پر کتنا نفع ہوا, 100 روپیہ, تو یہ بھی کم کر دیا جائے گا. تو گویا 300 روپے کل کم ہو جائیں گے, 200 راس المال کے اور 100 روپیہ نفے کا, تو 300 کم ہوئے. تو کتنے میں وہ چیز لے لی جائے گی اس سے, 1200 میں. جبکہ امام محمد رحم اللہ فرماتے ہیں کہ دونوں صورتوں میں اختیار دیا جائے گا, بیع مرابحہ میں بھی اور تولیہ میں بھی. اس کے بعد ایک ضابطہ میں نے آپ کو بتلایا تھا بھائی کہ کوئی شخص جب منقولی چیز خریدے تو قبل القبض اس کو آگے بیچنا جائز نہیں بھائی, جب بیچنا جائز نہیں. ہاں منقولی کوئی بھی چیز ہو جب خرید لے گا تو جب تک قبضہ نہ کرے آگے اس کو بیچنا صحیح. صورت میں نے بتلائی تھی, مثلا ایک گاڑی میں نے آپ سے خریدی, ابھی آپ نے میرے حوالے نہیں کی بھائی چونکہ, لیکن بے ہوتے ہی میں مالک بن گیا ہوں, تو میں آگے اس کو کسی کے ہاتھ فروخت کرنا چاہتا ہوں کہ بھائی اس طرح کی ایک گاڑی میرے پاس ہے وہ میں آپ کو اتنے میں بیچتا ہوں, تو درست نہیں مولانا. بلکہ کیا ضروری ہے کہ پہلے میں اس پر قبضہ کروں اور پھر اس کے بعد اسے آگے بیچوں بھائی. بھائی کیا وجہ ہے قبضے سے پہلے اس کو بیچنا کیوں نہیں صحیح؟ وجہ یہ مولانا کہ ہو سکتا ہے وہ چیز آپ تک پہنچی نہ اور پہلے کیا ہو جائے, ہلاک. اور منقولی چیزیں ہلاک ہوتی رہتی ہیں مولانا, سمجھنا, کسی بھی آفت سے کسی بھی وجہ سے وہ خراب ہو جایا کرتی ہیں, ضائع ہو جاتی ہیں. تو ہو سکتا ہے وہ گاڑی میں نے تو آگے اس کو بیچ دیا مولانا, ابھی قبضہ نہیں کیا تھا اور آگے بیچ دیا, اور ہو سکتا ہے ابھی وہ گاڑی آپ میرے حوالے آپ نے نہ کی ہو, آپ ہی کے پاس وہ گاڑی کیا ہو جائے, ہلاک ہو جائے, ختم ہو گئی کسی سبب سے, مثلا ایکسیڈنٹ ہوا, کچھ ہو گیا, گاڑی ختم ہو گئی بھائی. آپ دیکھو اگلے جس شخص کو میں نے فروخت کی تھی اس کے ساتھ بے کے فسخ کا دھوکہ ہو گیا یا نہیں ہو گیا, وہ بیچارہ تو مطمئن ہو گیا تھا کہ میں چیز خرید چکا ہوں, لیکن اب اس کو پتہ لگا کہ چیز تو کیا ہوا, بائے کے پاس تھی نہیں, اس نے مجھے بیچ دی تھی اور وہ اس کو ملنے سے پہلے وہ چیز ہلاک ہو گئی, تو اس بیچارے کو کیا ہوا, نقصان ہوا. تو چونکہ اس بیع کے اندر بیع کے فسخ ہونے کا دھوکہ ہو سکتا ہے, لہذا اس کی اجازت, ہاں جب چیز پر قبضہ کر لے اب آپ آگے اس کو بیچ سکتے ہیں مولانا. لیکن زمین جائیداد غیر منقولی چیز جو ہے, کھیت فصل کھیت ہے, زمین ہے اور کوٹھی ہے, گھر ہے, باغ ہے, یہ غیر منقولی چیزیں ہیں, ان میں قبل القبض بھی کیا کیا جا سکتا ہے, بیچا جا سکتا ہے بھائی. بے ہوتے ہی آپ مالک بن گئے, ابھی قبضہ آپ کو نہیں ملا, آپ اس کو آگے فروخت کرنا چاہتے ہیں, مولانا فروخت کر سکتے ہیں. وجہ یہ اس لیے کہ غیر منقولی چیز کے اندر حالات نہایت نادر ہے, نہایت کیا ہے, نادر ہے, بہت ہی کم ایسا ہوتا ہے کہ وہ زمین وغیرہ ہلاک ہو جائے. تو کہتے ہیں وَمَنِ اشْتَرَى مَكِيلًا مُقَايَلَةً أَوْ مَوْزُونًا مُوَازَنَةً فَاكْتَالَهُ أَوْ اِسْتَذَنَهُ ثُمَّ بَاعَهُ مُقَايَلَةً أَوْ مُوَازَنَةً لَمْ يَجُزْ لِلْمُشْتَرِ مِنْهُ أَنْ يَبِيعَهُ وَلَا أَنْ يَأْخُلَهُ حَتَّى يُعِيدَ الْكَيْلَ وَالْوَزْنِ. صورت مسئلہ یہ مسئلہ خصوصاً متعلق ہے وہ چیزیں جن کو ماپ کر خریدا جاتا ہے یا جنہیں وزن کر کے خریدا جاتا ہے. ماپ کر, جیسے مولانا آپ دودھ ہے وہ ماپ کر خریدتے ہیں, وہ ایک مخصوص برتن کے اندر آپ کو ماپ کر دیتا ہے, ایک پیمانہ اتنے میں مثلا. یا مولانا میں نے بتلایا بھائی گندم ہے بھائی,
اب تو آپ کے ہاں وزن کی جاتی ہے، لیکن دیہات وغیرہ میں آج بھی اس کو کیا کیا جاتا ہے، ایک مخصوص برتن کے اندر ماپ کر بھر کر وہ برتن، اس برتن کی قیمت لگائی جاتی ہے، ایک برتن کتنے کا بھائی. عرب میں یہ طریقہ رائج تھا اور اس کو قفیس کہتے تھے. کیا کہتے ہیں؟ قفیس بھائی. تو یہ ہے کیل کے اعتبار سے، سمجھ میں آیا؟ تو ایک چیز ہے وہ آپ کیل کے ذریعے خریدتے ہیں، مکیلی چیز ہے کیل کے ذریعے خریدتے ہیں، یا موزونی چیز ہے وزن کے ذریعے خریدتے ہیں. یاد رکھو جب کیلی چیز کو کیل کے ذریعے خریدا جائے یا وزنی چیز کو وزن کے ذریعے خریدا جائے تو یہ ضروری ہے کہ بیچنے والا بیچنے کے بعد مشتری کے سامنے اس کو ماپے یا اس کو وزن کرے. بھائی کیا ضروری ہے؟ جب کیا چیز خریدی جائے، کوئی کیلی یا وزنی چیز خریدی جائے وزن کے حساب سے، اور خریدی بھی کس شرط پر ہے، کیل کی شرط پر یا وزن کی شرط پر، تو کیا ضروری کہ بائے کیا کرے، مشتری کے سامنے بے کے بعد اس کے سامنے اس کو ماپ لے یا اس کو تول لے بھائی، ورنہ درست نہیں مانانا، اس چیز کا استعمال درست نہیں ہے اس شخص کے لیے. سمجھ میں آیا؟ تو کیلی چیز ہو یا وزنی ہو اور کس شرط پر بیچی ہے، کیل یا بھائی، کبھی کیل یا وزن کے بغیر بھی تو بے ہو جاتی ہے. گندم مثلا کیلی ہے لیکن میرے پاس ایک ڈھیر پڑا ہے، میں نے آپ کو کہا یہ ساری گندم 100 روپے میں لے لو، تو ہے تو کیلی چیز، لیکن کیا کیل کی شرط پہ خریدی ہے یا ویسی خرید لی؟ ویسے. وزنی چیز ہے، میرے پاس چینی کا ایک ڈھیر پڑا ہوا ہے تو وزنی چیز، لیکن میں آپ کو کہتا ہوں یہ ساری چینی 100 روپے میں لے لو، تو ہے تو وزنی چیز، لیکن کیا تول کی شرط پہ خریدی ہے یا ویسی خرید لی؟ تو اس کی بات نہیں ہو رہی مولانا، اس میں تو کیل کی بات ہی نہیں چلی، لہذا یہاں تولنا ضروری نہیں. لیکن جب کیل کی بات ہو، مثلا آپ گئے آپ نے دکاندار سے کیا کہا، 100 قفیس گندم دے دو. آپ بتائیے ویسے بے ہو رہی ہے یا کیل کی شرط پر ہو رہی ہے؟ یا دکاندار کے پاس گئے بھائی 100 کلو چینی دے دو. آپ بتائیے وزنی چیز ہے اور کس شرط پر بے ہو رہی ہے؟ وزن کی شرط پر بے ہو رہی ہے مولانا. تو اس صورت میں کیا ضابطہ میں نے بتلایا کہ بے کے بعد مشتری کے سامنے اس کو ماپنا یا اس کو تولنا ضروری ہے. سمجھ میں آئی بات بھائی؟ تو اب دیکھو مولانا، میں ایک شخص کے پاس گندم لینے گیا، ابھی میں نے اس سے بات نہیں کی، ایک طرف گندم پڑی ہے، اس نے میرے سامنے ماپ رہا ہے، ویسے خود ہی ماپنا شروع کی بھائی، ماپتے بھائی 100 قفیز اس نے ایک طرف الگ کی ہے، تو میں نے اس کو کہا بھائی کہ مجھے 100 قفیز گندم دے دو. سمجھ میں آیا؟ پیسے طے ہو گئے. تو 100 قفیز، اب دیکھو میں گندم خرید رہا ہوں جو کیلی چیز ہے، اور کس شرط پر خرید رہا ہوں، کیل کے، 100 قفیز دے دو. اس نے کہا بھائی یہ ابھی آپ کے سامنے ہی تو میں نے ماپی ہے، یہ اٹھا کر لے جاؤ. آپ کیا کہیں گے، یہ بے صحیح ہے یا صحیح نہیں ہے؟ صحیح نہیں ہے مولانا. ابھی میں نے بتایا تھا بھائی کیا ضروری ہے، بے کے بعد تو اس کو ماپنا یا تولنا ضروری، پہلے کا کوئی اعتبار نہیں ہے. لہذا اب کیا کیا جائے گا، اس گندم کو دوبارہ ماپے گا اور پھر حوالے کرے گا، ورنہ صحیح نہیں. اور نیز مشتری کا سامنے ہونا بھی ضروری ہے، یا مشتری ہو یا اس کا کوئی جس کو اس نے بھیجا ہے وکیل وغیرہ، اس کا اپنا، سمجھ میں آیا بھائی، اس کا ہونا ضروری ہے بھائی. اگر یہ موجود نہ ہو تو پھر اس کا بھی کوئی اعتبار. مثلا آپ گئے بھائی، آپ نے کہا بھائی مجھے 100 قفیز گندم دے دو، اس نے ماپنا شروع کیا، اب 100 قفیز ماپ رہا ہے، آپ چلے گئے بھائی کہ ماپ کر بھجوا دینا میری طرف، آپ چلے گئے. اب آپ بتائیے مولانا، اس نے ماپا اور پھر آپ کی طرف بھجوایا، تو یہ بیس صحیح ہوئی یا صحیح نہیں مولانا؟ استعمال کر سکتے ہیں اس چیز کو نہیں، اس کو استعمال کرنا بیچنا آپ کے لیے جائز نہیں. کیوں؟ کیونکہ دوسری شرط نہیں پوری ہو رہی، پہلی شرط تو پوری ہے، ماپا اس نے کس کے بعد ہے، بے کے بعد ماپا ہے، لیکن دوسری شرط کہ مشتری یا اس کے نمائندے یا اس کے وکیل کے سامنے نہیں ماپا. بھائی آپ تو وہاں سے چلے گئے تھے، آپ نے اپنا کوئی وکیل بھی وہاں مقرر نہیں کیا کہ تم کھڑے ہو کر نگرانی کرو بھائی. تو اگر کسی کو وکیل بنا دیا کہ تم دیکھو میری طرف سے، تو پھر بھی ہو جائے گی بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟
اچھا اب ایک ذرا ایک حدیث دیکھ لیجئے مولانا اس سلسلے میں، یہ آپ کی کتاب میں، میری کتاب میں حاشیہ نمبر 6 ہے، معلوم نہیں آپ کی کتاب میں کون سا حاشیہ ہوگا، قوله لم یجز 6 نمبر حاشیہ میں ہے یہ بھائی، آپ کی کتاب میں کون سا حاشیہ ہے، قوله لم یجز، چلیے بس 5 یا 6 بعض کتابوں میں 5 ہے بعض میں 7 ہے، دیکھ لیجئے قوله لم یجز لقول جابر رضی اللہ عنہ انہ صلی اللہ علیہ وسلم نہا عن بیع الطعام حتی یجری فیہ الصاعان صاع البائع وصاع المشتری۔ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور علیہ السلام نے نہا، منع فرمایا ہے، عن بیع الطعام، غلے کی بیع سے، حتی یجری فیہ الصاعان، یہاں تک کہ اس میں دو صاع جاری ہو جائیں، کتنے صاع جاری ہو جائیں، صاع البائع، ایک تو صاع بائع کا صاع ہے، وصاع المشتری اور دوسرا مشتری کا صاع۔ اس حدیث سے یہ معلوم ہوا کہ صرف بائع کا ماپنا ضروری نہیں ہے، آپ چیز کو خرید لیا آپ نے اور کیل کی شرط پہ خریدا اور بائع نے آپ کے سامنے وہ 100 قفیز گندم ماپ کر آپ کے حوالے کر دی، آپ اس کو اٹھا کر لے گئے، اب بھی آپ کے لیے اس کا استعمال جائز نہیں، کیونکہ حدیث سے کیا پتا چلا کتنے صاع جاری ہونے چاہیے، دو صاع، ایک بائع کا صاع، صاع وہ پیمانہ بھائی، وہی برتن جس میں ماپا ہے، ایک بائع کا صاع جاری ہونا چاہیے، ایک مشتری کا، اور آپ بتائیے مولانا کتنے صاع ابھی جاری ہوئے ہیں، صرف بائع کا صاع جاری ہوا ہے، صرف اس نے ماپا ہے، لہذا اب آپ کے لیے پھر اس کو ماپنا ضروری ہے، آپ لے کر جائیں گے اس کو، ساری گندم کو دوبارہ اب ماپیں گے، یا یوں کریں پہلے بائع نے ماپ کر دے دی پھر وہیں پر آپ نے خود بھی اس کو ماپ لیا، سمجھ میں آئی صورت بھائی، تو دوبارہ آپ پھر اس کو ماپیں گے کہ بھائی کہیں کوئی کمی بیشی نہ ہو، تو اب مولانا اب آپ کے لیے جائز۔ تو دیکھو دو صاع جاری ہوئے، ایک دفعہ کس نے ماپا، بائے نے بیع کے بعد، دوسری مرتبہ آپ نے خود ماپا، اب آپ اس کو بیچ بھی سکتے ہیں اور اس کو استعمال بھی۔ لیکن مولانا یہ تو ایک قول ہے، صحیح قول یہ ہے جس پر فتویٰ ہے کہ صرف بائے کا ماپنا کافی ہے بھائی، صرف بائے کا ماپنا کافی ہے۔ آپ بتائیے مولانا آپ اس طرح کوئی چیز خرید کر لاتے ہیں تو کبھی آپ نے دوبارہ آ کر خود ماپی، کبھی دو چیز تلوا کر لائے ہیں، کبھی دوبارہ خود تولی نہیں، ہم تو ایک ہی مرتبہ کرتے ہیں، تو شروع تو اب بھائی معلوم ہماری بیع غلط ہے، اس چیز کا استعمال کرنا صحیح نہیں ہمارے لیے، نہیں بھائی میں نے بتلایا صحیح قول کیا ہے، صرف بائے کا ماپنا یا اس کا وزن کرنا کافی ہے، دوبارہ ماپنے کی ضرورت نہیں بھائی۔ مسئلہ سب کو سمجھ میں آیا، اشکال ہوتا ہے بھائی حدیث میں تو آیا دونوں کے صاع جاری ہونے چاہیے، تو فقہاء کرام یہ کیسے فرما رہے ہیں، حدیث کی مخالفت کیسے کر رہے ہیں، جواب نہیں مولانا، فقہاء کرام حدیث کی مخالفت نہیں کر رہے بھائی، حدیث محمول ہے ایک خاص صورت پر، یہ خاص صورت کے بارے میں حدیث آئی ہے، ہر بیع وغیرہ کے بارے میں نہیں آئی بھائی۔ وہ کون سی صورت، کہتے ہیں حدیث اس صورت سے متعلق ہے جس کے اندر دو عقد اکٹھے ہو جاتے ہیں، تو چونکہ ہر عقد کے بعد اس کا کسی چیز کا ماپنا ضروری ہوتا ہے، تو ایک وہ صورت جس میں دو عقد اکٹھے آ گئے، تو عقد دو آئے اور ہر عقد کے بعد کیا ضروری تھا، ہر بیع کے بعد کیا ضروری تھا، ماپنا، تو وہاں چونکہ بیع دو اکٹھی ہو گئی تو وہاں ماپنا بھی کتنی دفعہ ہوگا، دو دفعہ ہوگا۔ صورت اس کی میں بتلاتا ہوں بھائی، دیکھو میں آپ کے پاس آیا اور آپ سے میں نے کہا مجھے بھائی 1000 قفیز گندم چاہیے، آپ نے کہا بھائی 1000 قفیز گندم آپ کو 6 مہینے بعد ملے گی، میں نے آپ کو پیسے دے دیے کہ ٹھیک ہے مجھے 6 مہینے بعد کیا کرنا، 100 قفیز 1000 قفیز گندم کے دے دینا، یاد رکھو اس کو بیع سلم کہتے ہیں، آگے اس کا باقاعدہ باب آنے والا ہے وہاں تفصیل بیان ہوگی، تو پیسے آج دے دیے جائیں، سمن آج دے دیے جائیں اور چیز کچھ مدت کے بعد ملے، اس کو کیا کہتے ہیں، بیع سلم۔ تو آپ نے
مجھے 1000 قفیز گندم دینی اور پیسے پہلے وصول کر چکے آپ. جب مدت پوری ہوئی 6 ماہ گزر گئے, وہ تاریخ آ گئی, میں آپ کے پاس پہنچا, بھائی لاؤ بھائی وہ میری گندم میرے حوالے کرو. آپ نے اسی وقت کسی شخص سے بیگ گندم خریدی, بھائی اس وقت آگے بات نہیں کی, آپ نے کیا کیا اسی وقت میرے لیے گندم کسی سے خریدی. زید اس کے پاس کھڑا تھا, دکاندار کے پاس جس سے میں نے گندم خریدی تھی. دکاندار نے فوراً زید سے بیع کی, بھائی آپ کے پاس گندم پڑی ہوئی ہے, 1000 قفیز مجھے بیچ دو. صورت سمجھ میں آ گئی؟ چنانچہ اس نے زید سے بیع کر لی اور 1000 قفیز گندم خرید لی. بھائی آپ زید نے کہا بھائی گندم تو جیب میں تو لے کر میں نہیں پھیر رہا, بھائی میرے گودام میں پڑی ہے, وہاں سے اب نکلوا لیں. دکاندار نے آپ سے کہا بھائی آپ کی چیز فلاں جگہ گودام میں پڑی ہے, وہاں جائیں اور وہاں سے 1000 قفیز گندم وصول کر لیں. بھائی اب میں گیا وہاں اس گودام میں پہنچا, بھائی جی زید نے بتلا دیا تھا کام کرنے وہاں ملازموں کو اپنے کے, بھائی ایک آدمی آئے گا اس کو 1000 قفیز گندم دے دینی ہے. چنانچہ اس کے ملازموں نے 1000 قفیز گندم میرے سامنے ماپی اور میرے حوالے کر دی. اب آپ بتلائیے مولانا, میرا عقد کوئی زید کے ساتھ ہوا تھا یا دکاندار کے ساتھ؟ دکاندار کے ساتھ ہوا تھا. تو زید اور آگے دکاندار کا عقد کس کے ساتھ ہوا ہے؟ زید. تو زید کا عقد دکاندار سے ہوا ہے, لہذا زید میرے حوالے چیز نہیں کرے گا بلکہ کس کے حوالے کرے گا؟ دکاندار کے. لیکن دکاندار نے مجھے اپنا نمائندہ بنا کر بھیج دیا ہے, اپنا وکیل بنا کر بھیج دیا کہ میری طرف سے جا کر تم کیا کر لو, وہ چیز وصول کر لو. تو اب جب اس کے ملازموں نے وہ گندم ماپ کر میرے حوالے کی, تو یاد رکھو یہ جو میں نے قبضہ کیا یہ اپنے لیے نہیں کیا, پہلے قبضہ کس کے لیے کروں گا؟ دکاندار کے لیے. بھائی سمجھ میں آیا؟ اب یہ میں وکیل تھا اور میں نے دکاندار کے لیے اس چیز پر قبضہ کر لیا. یہاں ایک عقد آیا مولانا پورا ہو گیا, اور اس عقد کے بعد گندم کو ماپا گیا یا نہیں ماپا گیا؟ ماپا گیا. اب پہلے میں نے دکاندار کے لیے قبضہ کر لیا, اب میں اپنے لیے خود قبضہ کروں گا. اپنے لیے کیا کروں گا؟ خود قبضہ کر لوں گا. چنانچہ اب اپنے قبضے کے لیے ضروری ہے کہ میں دوبارہ اس چیز کو ماپوں, بھائی کیونکہ اب کون سا عقد شمار ہو رہا ہے جو میرا کس کے ساتھ ہوا تھا؟ تو پہلے اس عقد کے لیے گندم ماپی گئی جو کس کے ساتھ ہوا تھا؟ زید کے ساتھ. اب اس عقد کی وجہ سے ماپی جائے گی جو کس کے درمیان ہوا تھا؟ دکاندار اور میرے درمیان. تو آپ دیکھیے مولانا, ایک سا کس کا جاری ہوا؟ پہلے بائے کا, پھر دوسرا سا کس کا جاری ہوا؟ مشتری کا. تو دو سا جاری ہو گئے. صورت سمجھ میں آئی؟ تو حدیث اس صورت پر محمول ہے, اس کے بارے میں ہے. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ معلوم ہوا بھائی پہلا ضابطہ جو میں نے ابھی آپ کو بتایا, کوئی بھی چیز کیل کی شرط پر خریدی جائے تو عقد کے بعد اس کو ماپنا ضروری, کوئی بھی چیز وزن کی شرط پر خریدی جائے تو عقد کے بعد اس کو وزن کرنا ابھی بتلایا آپ کو. لیکن آپ کیا کرتے ہیں بھائی, آپ جاتے ہیں آج کل دکاندار کے پاس جاتے ہیں, بھائی 1 کلو چینی دے دو, یا آپ کہتے ہیں والا نا 1 کلو چینی, چلو یہی مثال بنا لو, آپ نے جا کر پوچھا 1 کلو چینی کس طرح, مثلا اس نے کہا بھی 35 روپے کلو ہے, آپ نے کہا 1 کلو چینی دے دو, اس نے ایک پیکٹ اٹھایا اور آپ کے حوالے کر دیا جس میں پہلے سے 1 کلو چینی تول کر بند کی گئی ہے. آپ اٹھاتے ہیں, پیسے دیتے ہیں اور لے کر آ جاتے ہیں. اب آپ بتائیے مولانا یہ کون سی چیز کی بیع کر رہے ہیں؟ وزنی. اور کس شرط پر کر رہے ہیں؟ وزن کی شرط پر, کہ 1 کلو چاہیے. اور عقد کے بعد آپ نے وزن کیا؟ کوئی کرتا ہے؟ کوئی بھی نہیں کرتا. تو آپ کے ذہن میں شبہ آئے گا کہ معلوم ہوا یہ ہمارے لیے اب اس چینی کو استعمال کرنا درست نہیں. نہیں مولانا درست ہے بھائی, وجہ یہ کہ یہ جو دکاندار کے ساتھ ہم بیع کرتے ہیں یہ بیع تعاطی ہے. کیا ہے بیع تعاطی؟ کس کو کہتے تھے جس میں ایجاب اور قبول نہیں ہوتا؟ بھائی مشتری پیسے دیتا ہے اور چیز اٹھا کر لے جاتا ہے, اس کو بیع تعاطی کہتے ہیں.
اور اس میں ایجاب و قبول نہیں ہوتا. تو یہ جو ہم بیوع کرتے ہیں یہ تقریباً اکثر ساری ہی بیع تعاتی ہی ہوتی ہیں تقریباً. کیسے؟ آپ گئے تھے, آپ نے جا کر دکاندار سے پوچھا بھائی چیز کتنے کی ہے, یہ چینی کلو کس طرح ہے, اس نے کہا 35 روپے. ایجاب ہوا ہے ابھی؟ ابھی نہیں ہوا. آپ نے کہا بھائی مجھے 1 کلو چینی دے دو, اب بتائیے ایجاب ہوا یا نہیں ہوا؟ ایجاب کیوں نہیں ہوا؟ نہیں, کیا وجہ ہے بھائی؟ بھائی قبول الگ چیز ہے, میں صرف ایجاب کی بات کر رہا ہوں. ایجاب ہوا یا نہیں ہوا؟ کیوں نہیں ہوا؟ اچھا دیکھو بھائی, ایجاب ابھی نہیں ہوا بھائی, اس لیے کیونکہ ایجاب کے اندر ضروری تھا کہ ماضی کا صیغہ ہو یا حال کا صیغہ ہو. مولانا کون سا صیغہ؟ کتاب میں صرف ماضی کا صیغہ ذکر ہوا تھا, لیکن میں نے بتایا حال کے صیغے کے ساتھ بھی بیع ہو جاتی ہے, لیکن چونکہ عربی کے اندر حال کا کوئی الگ صیغہ نہیں ہے, وہی مضارع مستقبل کے لیے بھی آتا ہے, وہی مضارع حال کے لیے بھی آتا ہے, لہذا وہاں صرف لفظ ماضی ذکر ہوا تھا کہ بیع کے اندر ماضی کا صیغہ ہونا چاہیے. اور میں نے بتلایا تھا اگر حال یعنی مضارع کا صیغہ استعمال ہو اور اس میں حال کی نیت کر لی جائے. مضارع میں کتنے معنی تھے؟ حال اور استقبال. لیکن کون سا ارادہ کر لیا مضارع کہتے ہوئے؟ حال کا ارادہ کر لیا جائے, پھر بھی کیا ہو جائے گی؟ بے منعقد ہو جائے گی. اب آپ نے ابھی آ کر دکاندار سے کہا بھائی 1 کلو چینی دے دو, تو آپ بتائیے یہ حال ہے یا مستقبل ہے؟ امر ہے بھائی, امر. امر کے کس زمانے کے لیے ہوتا ہے؟ کون سا زمانہ ہوتا ہے؟ مستقبل کا زمانہ بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو یہ امر ہے مولانا. اور جی امر, تو لہذا ایجاب ابھی بھی نہیں آیا, ایجاب ابھی بھی نہیں آیا. اس نے ایک پیکٹ اٹھایا, آپ کے حوالے کیا, آپ نے پیسے نکالے, اس کے حوالے کیے, تو دیکھو نہ ایجاب ہوا نہ قبول ہوا اور طاعت ہی ہوئی بھائی. اس نے چینی دی, آپ نے پیسے دیے, آپ اٹھا کر چلے گئے. دیکھا ہم جتنی بیوع کرتے ہیں اسی طرح ہوتی ہیں یا نہیں ہوتی بھائی؟ تقریباً اسی طرح ہوتی ہیں بھائی. تو یہ بیع طاعت ہی ہے, اور بیع طاعت ہی کے اندر کیل یا وزن کی وزن ضروری نہیں بھائی. سورت سب کو سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو کہتے ہیں ومن اشترى مکیلا مکائلۃ او موزونا موازنۃ, اور جس شخص نے خریدا مکیلی چیز کو مکائلۃ کیل کی شرط پر, او موزونا یا وزنی چیز کو موزونی چیز کو موازنۃ کس شرط پر بھائی؟ وزن کی شرط پر. فاستالہ او اتزنہ. اچھا بس اس نے اسے ماپ لیا بھائی. دیکھو جس نے ومن اشترى مکیلا مکائلۃ, اور جس نے کسی مکیلی چیز کو کیل کی شرط پر خریدا بھائی, جب کیل کی شرط پر خریدا ہے تو بھائی اس کے لیے ماپے گا یا نہیں ماپے گا؟ ماپے گا. او موزونا موازنۃ, یا وزنی چیز کو کس شرط پر خریدا؟ تولنے کی شرط پر خریدا, وزن کی شرط پر خریدا, تو بھائی اس کے لیے وزن کرے گا یا نہیں کرے گا؟ تو کون سا سا جاری ہو گیا؟ بائے کا. کس کا؟ بائے کا سا جاری ہو گیا. فقتالہ او اتزنہ, پس پھر اسے ماپ لیا اگر ماپی جانے والی چیز تھی, او اتزنہ یا اس کو کیا کر لیا؟ وزن کر لیا اگر وزنی چیز تھی. یہ کس کی بات چل رہی ہے اب؟ خریدنے والے کی. کس کی بات چل رہی ہے بھائی؟ کتنے سا جاری ہونے چاہیے؟ دو سا بھائی. دو سا اب جاری ہوں گے, ایک شخص خریدے گا اور دو سا جاری ہو جائیں گے, تو اس شخص کے لیے اس کو استعمال کرنا بھی جائز ہوگا اور بیچنا بھی. لیکن آگے جس کو بیچے گا وہاں آپ کو بتلائیں گے صورت. دیکھو ابھی پہلا خریدار ہے, وہ من اشترى, جس نے کوئی چیز خریدی ہے مکیلا مکائلتا. کون سی چیز خریدی ہے؟ کیلی.
اور کس شرط پر؟ جیل کی شرط پر. تو بائے نے معلوم ہو کس طرح حوالے کی ہوگی؟ معاف کر کیل کر کے. اور موزوناً موازنتاً یا وزنی چیز خریدی ہے کس شرط پر؟ وزن کی شرط پر, تولنے کی شرط. تو اس نے وزن کر کے حوالے کی. تو دیکھو مولانا بائے کا سا جاری ہو گیا یا نہیں ہو گیا؟ اب آگے دیکھو دوسرا سا بھی جاری کر رہے ہیں. فقط لہو, پھر اس خریدنے والے نے اس کو کیا کر لیا؟ ماپ لیا, جبکہ چیز ماپی جانے والی تھی. ابھی تازہ نہ ہو, یا اس کو کیا کر لیا؟ وزن, جبکہ چیز کی کون سی تھی؟ وزنی تھی, موزونی چیز تھی بھائی. تو اب دیکھیے یہ کون سا سا جاری ہوا, پہلا یا دوسرا؟ دوسرا بھائی. ابھی تو میں بتا رہا ہوں مکیلن مکائلتن کے اندر پہلا سا آ گیا. ماپی جانے والی چیز کس شرط پر خریدی؟ ماپ کی شرط پر. تو معلوم ہوا بائے نے کس طرح حوالے کی ہے؟ ماپ کر حوالے کی ہے. یا وزنی چیز وزن کی شرط پر خریدی, تو معلوم ہوا اس نے کس طرح حوالے کی ہے؟ وزن کر کے. تو ایک سا جاری ہو گیا. اب فقط لہو اوت تزنہ, یہ کون سا سا بیان ہو رہا ہے, پہلا یا دوسرا؟ یہ دوسرا سا بیان ہو رہا ہے جو مشتری کر رہا ہے گھر لے جا کر یا وہیں پر. فقط لہو اوت تزنہ, پھر اس کو ماپ لیا یا وزن کر لیا مشتری نے. اب بتائیے اس مشتری کے لیے آگے بیچنا جائز ہے یا جائز نہیں مولانا؟ اب اس کے لیے جائز. خود کھانا جائز ہے یا جائز نہیں بھائی؟ جائز ہو گیا. چنانچہ اب بیچنا اس کے لیے جائز ہے. ثم باعہ, پھر اس نے کیا کیا؟ اسے بیچ دیا آگے. ثم باعہ, پھر اس مشتری نے اس چیز کو بیچ دیا. مقائلتن او موازنتن, کس شرط پر بھائی؟ کیل کی شرط پر یا وزن کرنے کی شرط پر. لم یجز للمشتری منہ, تو جائز نہیں ہے اس شخص کے لیے جو خریدنے والا ہے منہ اس سے, اس شخص کے لیے جائز نہیں ہے جو اس سے خریدنے والا ہے. ان یبیعہ, کہ وہ اس کو بیچے. ولا ان یاکلہ, اور نہ یہ کہ وہ اسے کھائے. حتی یعید الکیل والوزن, یہاں تک کہ وہ لوٹا لے پھر کیل اور وزن. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ دیکھو ادھر دوبارہ سنو بھائی. میں نے زید سے 100 قفیز گندم خریدی, کس شرط پر؟ کیل کی شرط پر. تو وہ مجھے معاف کر اس نے حوالے کر دی. پھر میں نے اس کو کیا کیا؟ اپنے لیے دوبارہ ماپ لیا. تو کتنے سا جاری ہو گئے؟ دو. لہذا میرے لیے اس کھانا بھی صحیح اور اس کو بیچنا بھی صحیح. چنانچہ جب بیچنا میرے لیے صحیح ہوا, اب میں نے اس کو آگے بیچ دیا. آگے جو مجھ سے خریدنے والا ہے اس کو بھی تو میں نے کیا کر کے دی؟ ماپ کر بیچی ہے, کیل کی شرط پر بیچی ہے. اس کے سامنے میں نے گندم ماپی, اس نے اس پر قبضہ کر لیا. لیکن ابھی کتنے سا جاری ہوئے ہیں؟ صرف بائے کا سا جاری ہوا, یعنی مشتری اول کا سا جاری ہوا ہے. مشتری ثانی جس نے دوبارہ خریدیا اس کا اپنا سا جاری نہیں ہوا, لہذا اس کے لیے اسے کھانا بھی صحیح نہیں اور اسے بیچنا بھی صحیح. صورت سمجھ میں آئی؟ یہ صورت بیان ہوئی. اسی لیے فقط لہو اب تزنہ ذکر کیا کہ مشتری اول پھر دوبارہ اپنے لیے ماپتا ہے اور وزن کرتا ہے, تو اب اس کے لیے جائز ہوا. پھر آگے وہ بیچتا ہے کیل یا وزن کی شرط پر, تو آگے خریدنے والا جو مشتری ہے اس سے وہ اس کے لیے جائز نہیں ہے کہ وہ اسے کھائے یا بیچے, یہاں تک کہ اس میں پھر لوٹا لے کس کو, کیل یا وزن. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ میں نے بتلایا کتاب میں یہ صورت ذکر ہے, یہ ایک قول ہے بعض فقہا کا, لیکن صحیح قول کیا ہے؟ صرف بائے کا سا کافی ہے اور مشتری کے سا کی ضرورت نہیں. باقی حدیث میں جو ذکر آیا اس کے مطابق بعض فقہا نے یہ صورت ذکر کی, لیکن دیگر عام فقہا فرماتے ہیں وہ حدیث ہر مسئلے سے متعلق نہیں ہے, وہ ایک خاص صورت سے متعلق ہے جہاں کتنے عقد جمع ہو جاتے ہیں؟ دو عقد. تو چونکہ وہاں عقد دو ہیں لہذا وہاں سا بھی کتنے ہونے چاہیے؟ دو جاری ہونے چاہیے. سب کو مسئلہ سمجھ میں آ گیا بھائی؟ والتصرف في الثمن قبل القبض جائز, اور تصرف کرنا ثمن کے اندر قبل القبض قبضے سے پہلے جائز جائز ہے بھائی. بھائی اوپر مسئلہ گزرا تھا کہ
منقولی چیز میں قبضے سے پہلے تصرف جائز نہیں، اسے آگے بیچنا بھی جائز نہیں جب تک قبضہ نہ کر لے. لیکن یاد رکھو سمن کے اندر قبل القبض بھی تصرف جائز ہے، قبل القبض بھی. دوبارہ دونوں کی مثالیں سمجھ لو. میں نے آپ سے ایک قلم خریدا 100 روپے کا، بے ہم دونوں کے درمیان ہو گئی. اب ابھی آپ سے میں نے قلم لیا نہیں کہ میں اس کو آگے کسی اور کے ہاتھ بیچنا چاہتا ہوں. میں مثلا زید کو کہتا ہوں بھئی یہ قلم میں نے خریدا ہے 100 روپے کا، آپ کو 110 میں دے دوں گا، آپ بتائیے یہ بے درست ہے یا درست نہیں؟ جی درست نہیں ہے. کیوں نہیں درست؟ کیونکہ منقولی چیز ہے اور میں نے ابھی اس پر قبضہ نہیں، جب قبضہ کر لوں گا پھر میرے لیے آگے بیچنا جائز ہو جائے گا بھائی، پھر بیچنا جائز ہوگا. تو معلوم ہوا مبیعے میں قبل القبض تصرف جائز نہیں. یہ میں تصرف ہی کر رہا ہوں نا، ایک چیز کو آگے بیچ رہا ہوں. یا میں آپ کو ہی کہتا ہوں بھائی آپ سے میں نے وہ 100 روپے کا قلم خریدا تھا، آپ یوں کریں اس قلم کے بدلے مجھے کتاب دے دیں، تو اب آپ بتائیے یہ جائز ہے یا جائز نہیں؟ جائز نہیں ہے ہمارا نا. کیوں؟ کیونکہ میں تصرف کس میں کر رہا ہوں؟ مبیعے میں. اور قبل القبض کر رہا ہوں یا بعد القبض؟ قبل القبض. اور مبیعے میں قبل القبض تصرف جائز نہیں ہے بھائی. ہاں سمن میں قبل القبض تصرف جائز ہے. مثلا آپ سے میں نے قلم خریدا ہے 100 روپے کا، ابھی میں نے آپ کو 100 روپیہ ادا نہیں کیا، آپ نے کہا بھائی یوں کرو اس 100 روپے کے بدلے مجھے کتاب دے دو، تو آپ کس چیز میں تصرف کر رہے ہیں؟ سمن میں یا مبیعے میں؟ اور قبل القبض ہے یا بعد القبض؟ قبل القبض ہے مولانا. تو آپ سمن میں تصرف کر رہے ہیں اور قبل القبض کر رہے ہیں، اور ابھی صاحب قدوری نے آپ کو بتلایا کہ سمن میں قبل القبض بھی تصرف معلوم ہوا، اب آپ کتاب لے سکتے ہیں اس کے بدلے میں. لیکن مبیعے کے بدلے میں کوئی اور چیز لے لیں قبضے سے پہلے، یہ درست نہیں. تو کہتے ہیں وَالتَصَرُّفُ فِي السَّمَنِ قَبْلَ الْقَبْضِ جَائِزٌ، اور تصرف کرنا سمن کے اندر قبضے سے پہلے جائز ہے. وَيَجُوزُ لِلْمُشْتَرِ أَن يَزِيدَ لِلْبَائِعِ فِي السَّمَنِ. بھائی دیکھو مشتری کے لیے جائز ہے کہ سمن بڑھا دے. عقد مثلا آپ کے میرے درمیان، میں نے آپ سے قلم کتنے کا خریدا؟ 100 روپے کا. آپ نے قلم میرے حوالے کیا، قلم سے میں نے تھوڑا سا لکھا بھائی، دیکھا بھائی مجھے بڑا پسند آیا، میں نے آپ کو 100 روپیہ دینے کے بجائے 150 دے دیے. تو دیکھو میں نے کس چیز میں زیادتی کی؟ سمن میں. تو یہ میری مرضی بھائی، میرے مال ہے، میں اس میں کمی تو نہیں کر رہا، تو میں کیا کر رہا ہوں؟ زیادتی کر رہا ہوں. تو معلوم ہوا کیا کہتے ہیں بھائی صاحب قدوری، کیا کہتے ہیں؟ سامان کے اندر مشتری زیادتی کر سکتا ہے، زائد دے دے بھائی اپنی طرف سے. اور اسی طرح بائے بھی مبیعے کے اندر زیادتی کر سکتا ہے بھائی. میں نے آپ سے 100 قفیز، بلکہ آپ گئے مولانا دکاندار کے پاس بھائی مجھے 100 قفیز گندم دے دو، اس نے 100 قفیز معاف کر دی. پھر آپ کی طرف دیکھا غور سے، اچھا بھائی آپ تو طالب علم ہیں بھائی، لو بھائی 10 قفیز اس نے مزید اپنی طرف سے ملا کر دے دیے. تو دیکھو اس نے کس چیز میں زیادتی کی ہے؟ مبیعے کے اندر بھائی. تو مبیعے کے اندر بھی زیادتی جائز ہے اور سمن کے اندر بھی زیادتی جائز. یا مانا وہ سمن میں کمی کر دیتا ہے دکاندار آپ کے لیے بھائی، بھائی 100 قفیز کے مثلا پیسے بنتے تھے 1000، اس نے آپ کو دیکھا بھائی طالب علم ہے، اچھا چلو بھائی آپ صرف 900 مجھے دے دیں، تو اس نے کیا کیا؟ سمن کے اندر کمی کر دی. تو یہ بھی جائز. تو مشتری کے لیے سمن میں زیادتی کرنا بھی جائز، اسی طرح بائے کے لیے مبیعے کے اندر زیادتی کرنا بھی جائز اور سمن کے اندر کمی کرنا بھی جائز. تو کہتے ہیں ویجوز للمشتری، اور جائز ہے مشتری کے لیے، ان یزید للبائع فی الثمن، کہ وہ زیادتی بڑھا دے بائے کے لیے سمن کے اندر، یعنی زیادہ سمن دے دے.
وَيَجُوزُ لِلْبَائِعِ أَنْ يَزِيدَ لِلْمُشْتَرِي فِي الْمَبِيعِ، اور جائز ہے بائع کے لیے کہ وہ بڑھا دے مشتری کے لیے مبیع میں، یعنی زیادتی کر دے مبیع میں، یعنی زیادہ دے دے. وَيَجُوزُ، اور یہ بھی جائز ہے بائع کے لیے کہ آئیں يَحُطَّ مِنَ الثَّمَنِ، کہ کمی کر دے ثمن میں سے، ثمن میں کیا کر دے، کمی کر دے. وَيَتَعَلَّقُ الْاِسْتِحْقَاقُ بِجَمِيعِ ذَلِكَ، اور استحقاق متعلق ہوگا سارے کے ساتھ بھائی. استحقاق کس سے متعلق ہوگا؟ سارے کے ساتھ متعلق ہوگا، یعنی جو ثمن میں زیادتی ہوئی ہے یا مبیع میں زیادتی ہوئی ہے سارے کے ساتھ استحقاق کا تعلق ہوگا. کیسے بھائی؟ بَإِمَانَ مَالَانَا، دیکھو بھائی، آپ سے میں نے قلم خریدا کتنے روپے میں؟ 100 روپے، لیکن میں نے پھر خوش ہو کر 100 کے بجائے کتنے دے دیے تھے؟ 150 دے دیے تھے. وہ قلم میں لے آیا، لیکن پھر ایک دن بعد مجھے اس میں ایک عیب کا پتہ چلا جو آپ ہی کے پاس سے آیا تھا. میں نے کہا او ہو، اس قلم میں تو عیب ہے، میں واپس لے آیا، آپ کو قلم واپس کر دیا عیب کی وجہ سے. آپ نے قلم جیب میں رکھا اور 100 روپیہ نکال کر مجھے دے دیا. کیا کیا؟ میں تو میں نے کہا بھائی 100 کس چیز کا دیتے ہو، میں نے تو 150 آپ کو دیا تھا. آپ نے کہا بھائی دیکھو قلم 100 روپے کا تھا، 50 روپے آپ نے مجھے ویسے دیے تھے. میں کہتا ہوں نہیں نہیں نہیں، مجھے پورا 150 واپس کرو. تو یاد رکھو مولانا، یہ جو سمن میں زیادتی کی جاتی ہے یہ کوئی الگ نیکی نہیں شمار ہوتی، یہ یوں ہی سمجھا جاتا ہے جیسے سمن ہی ہے. مولانا کیا ہے؟ سمن ہی میں داخل ہوتے ہیں. تو یہ جو 50 روپے میں نے زائد دیے تھے یہ کوئی الگ احسان نہیں تھا، احسان تو تھا، نیکی تو تھی میری، میں نے سمن زیادہ کر دیے، لیکن اب یہ کس کے اندر داخل ہو گئے؟ سمن میں. لہذا اب میرا استحقاق سارے سے متعلق ہے. جب چیز میں واپس کر رہا ہوں تو پیسے بھی کیا کروں گا؟ پورے واپس لوں گا. تو اب کتنے واپس آئیں گے؟ 150 ہی واپس اسے دینا پڑیں گے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ یا مولانا دوسری صورت بھائی، گندم آپ لینے گئے تھے 100 قفیز بھائی، اور دکاندار نے کتنے قفیز زیادہ دے دیے تھے؟ 10 قفیز. آپ گندم لائے، اس میں کسی عیب کا پتہ لگ گیا، بھائی یہ تو عیب دار گندم دے دیا اس نے مجھے. آپ گندم واپس لے کر چلے گئے، مثلا 1000 روپے میں لائے تھے، آپ نے دکاندار کو کہا یہ لو بھائی اپنی 100 قفیز گندم لو اور میرے 1000 روپے واپس کرو، یہ عیب دار گندم ہے. دکاندار نے کہا لاؤ بھائی لے آؤ، لیکن کہتا ہے بھائی آپ تو 100 قفیز لائے، میں نے تو 110 قفیز آپ کو دیے تھے. آپ نے کہا بھائی وہ 10 تو آپ نے مجھے ویسے ہی دیے تھے، بے تو کتنے کی ہوئی تھی؟ تو یاد رکھو مولانا نہیں، ایسا نہیں ہوگا، بلکہ وہ ساری چیز جو زائد اس نے دی تھی وہ بھی کس کے اندر داخل ہو جائے گی؟ مبیع ہی کے اندر داخل ہو گئی، وہ ساری مبیع بن گئی. لہذا اب اگر آپ پیسے لینا چاہتے ہیں، واپس چیز کو رد کرنا چاہتے ہیں، تو کیا کرنا پڑے گا؟ اس سارے کے ساتھ اس دکاندار کا استحقاق متعلق ہے، لہذا ساری گندم واپس کرو گے تو آپ کو 1000 روپیہ ملے گا بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو یہ معنی ہے استحقاق کا تعلق اس زیادتی کے ساتھ بھی ہوگا، یعنی سارے کے ساتھ، جو اصل تھا اس کے ساتھ بھی اور جو زائد کیا گیا اس کے ساتھ بھی استحقاق کا تعلق ہوگا. صورت سمجھ میں آ گئی سب کو؟ یا مولانا ایک صورت یہ ہے، اسی میں اسی طرح ایک اور صورت بنا لو بھائی. ایک شخص سے میں نے مثلا قلم خریدا 100 روپے کا، اور پھر میں نے اسے خوش ہو کر کتنے دے دیے تھے؟ زیادہ 50 زیادہ، تو میں نے اسے 150 روپیہ ادا کر دیا. بعد میں والا نا پتا لگا، زید نے میرے پاس قلم دیکھا، اس نے کہا بھائی یہ تو میرا قلم ہے. پتا لگا یہ زید کا قلم تھا بھائی، اس شخص نے ویسے میرے ہاتھ فروخت کر دیے. چیز کسی اور کی نکل آئی، جب کسی اور کی چیز نکل آئی تو چیز اس کو واپس دینا پڑے گی، قلم وہ اس کو دینا پڑا بھائی، وہ قلم لے گیا. اب میں مولانا بائے کے پاس پہنچا کہ لاؤ بھائی وہ میرے سمن بھائی واپس کرو بھائی، وہ چیز تو کسی اور کی نکل آئی بھائی.
چنانچہ وہ کیا کرے گا, اس نے کیا کیا, اس نے 100 روپیہ نکال کر مجھے دے دیا. میں نے کہا بھائی 100 کیسے بھائی, 150 روپیہ دو. اس نے کہا بھائی دیکھو 100 روپے میں بے ہوئی تھی, 50 روپے تو آپ نے مجھے ویسے ہی دیے تھے. میں نے کہا نہیں بھائی, آپ نے قدوری میں شاید مسئلہ نہیں پڑا بھائی, کہ استحقاق کا تعلق کس سے ہوتا ہے, سارے کے ساتھ استحقاق کا تعلق ہوتا ہے. لہذا اب یہ سارے سمن مجھے کیا کرو, تو وہ 50 روپے کوئی سمن سے الگ نہیں شمار ہوتے, یوں ہی سمجھا جاتا ہے گویا سمن ہی بڑھا دیے. یہ معنی ہے تعلق الاستحقاق بجميع ذلك, اور استحقاق کا تعلق ہوگا اس سارے کے ساتھ. بھائی ومن باع بثمن حال ثم اجله اجلا معلوما صار مؤجلا. بھئی آپ جانتے ہیں مولانا, بیع کرتے ہیں, بعض اوقات پیسے نقد دیے جاتے ہیں اور بعض اوقات ادھار کر لیا جاتا ہے. کیا کیا جاتا ہے؟ ادھار کر لیا جاتا ہے. لیکن میں نے آپ کو بتلایا تھا ہمیشہ جب بھی ادھار کرو مدت کی تعیین ضرور کرو, ورنہ بیع فاسد ہو جائے گی. کہ میں فلاں تاریخ کو پیسے دوں گا, بعض لوگ کہہ دیتے ہیں بھائی پیسے بعد میں لے لینا. نہیں مولانا یہ درست نہیں ہے, پیسے بعد میں لے لینا, بلکہ کیا ہونا چاہیے, مدت کی تعین ہونی چاہیے. مثلا فلاں تاریخ کو دوں گا یا 10 دن کے بعد دوں گا یا 20 دن کے بعد دے دوں گا, مدت متعین ہونی چاہیے. اگر آپ مدت متعین نہیں کرتے تو پھر یہ بیع فاسد ہو گئی. چاہے دکانداری کیوں نہ کہہ دے بھائی لے جاؤ بس آپ پر اعتماد ہے, بھائی بعد میں پھر جب دل چاہے پیسے دے دینا, یہ درست نہیں. بیع کیا ہو جائے گی فاسد. بیوع کرو تو اب خیال رکھو ہمارا نام مسائل پڑھتے جا رہے ہیں بھائی, ان کے مطابق بیع کیا کرو. تو لہذا مدت کا معلوم ہونا ضروری. تو چیز کبھی ادھار بھی خریدی جاتی ہے, کبھی نقد, کبھی آپ اسی وقت پیسے دے دیتے ہیں, کبھی مدت متعین کر لیتے ہیں کہ 1 مہینے بعد پیسے دوں گا. اب ایک شخص سے آپ نے ایک چیز خریدی اور دکاندار سے مثلا کوئی چیز خریدی 100 روپے کی, اور خریدتے ہوئے کوئی مدت کی بات نہیں ہوئی, لیکن خریدنے کے بعد آپ نے کہا بھائی پیسے میں 1 مہینے کے بعد دے دوں گا, یکم تاریخ کو دے دوں گا. اس نے قبول کر لیا, ٹھیک ہے بھائی کیا کرنا, 1 مہینہ. بھائی اگر وہ قبول نہیں کرتا پھر تو پیسے اسی وقت دینے پڑیں گے, لیکن اگر وہ قبول کر لیتا ہے تو پہلے تو یہ پیسے کی ادائیگی فوراً ضروری تھی, لیکن اب جب جس کا حق ہے اس نے خود ہی آپ کو وقت دے دیا تو یہ دین جو تھا آپ پر یہ کیا بن گیا, پہلے فوری تھا اب مدت والا ہو گیا, بھائی خاص مدت کے بعد دینا پڑے گا, تو یہ دین مؤجل ہو گیا. کیا ہو گیا, صورت سمجھ میں آئی. بھائی پیسے لینا کس کا حق تھا, دکاندار کا, تو مدت بھی وہ خود ہی مجھے دے رہا ہے, دے سکتا ہے یا نہیں دے سکتا, دے سکتا ہے. تو لہذا ہر وہ فوری دین, ہر وہ دین جس کی فوری ادائیگی ضروری تھی, اگر اس میں صاحب حق خود کیا کر دے, کوئی مدت دے دے, تو وہ کیا بن جائے گا, دین مؤجل بن جائے گا. بھائی وَمَن بَاعَ بِثَمَنٍ حَالٍ, جی سمجھ میں آیا, تو یہ مؤجل بن جائے گا. اور پھر جب ایک دفعہ دین مؤجل بن گیا تو اب وہ اس کا مطالبہ بھی نہیں کر سکتا بھائی, مدت سے پہلے اس کا مطالبہ بھی نہیں کر سکتا بھائی. وہ 15 دن بعد ہی آپ کے پاس پہنچ گیا, لاؤ بھائی پیسے نکالو. بھائی آپ کہیں گے بھائی آپ نے مجھے 1 مہینے کا پورا وقت دیا تھا, ابھی نصف وقت ہوا ہے. اس نے کہا بھائی وہ تو میں نے ویسے دیا تھا, وہ تو آپ کو فوراً دینا تھا اسی وقت, لیکن میں نے آپ پر احسان کیا, آپ کو 1 مہینے کا ٹائم دے دیا, لیکن اب مجھے فوراً چاہیے. بھائی آپ کہیں گے نہیں بھائی, یا تو وقت دیتے ہی نہ اسی وقت, وہ اب ایک دفعہ دے دیا ہے تو اب آپ کا حق بن گیا کہ مدت کے پورا ہونے تک وہ آپ سے مطالبہ نہیں نکال سکتا. بھائی سمجھ رہے ہیں, ہاں آپ دینا چاہیں تو پہلے بے شک دے دیں, لیکن وہ زبردستی اگر مطالبہ کرے آپ کو قاضی کے پاس لے کر جاتا ہے پیسے نکلوائیں, نہیں بھائی اب وہ نہیں کر سکتا, کیونکہ وہ کیا کر چکا ہے, خود ہی اپنے حق کو 1 مہینے کے لیے مؤخر کر چکا ہے. تو کہتے ہیں وَمَن بَاعَ بِثَمَنٍ حَالٍ, اور جس نے بیچا کس کے بدلے میں, سمن حالی کے بدلے میں, یعنی فوری سمن کے بدلے میں, یعنی نقد کے بدلے میں, فوری سمن جس کی ادائیگی تھی,
ثم اجلہ، پھر کیا کیا، مشتری کو اس مدت دے دی، لیکن کیسی مدت، اجلا معلوما، ایسی مدت جو معلوم تھی، متعین تھی، صار مؤجلا، تو یہ کیا بن جائیں گے، سمن کیا بن جائیں گے، مؤجل بن جائیں گے، مدت والے ہو جائیں گے. وَكُلُّ دَيْنٍ حَالٍ إِذَا أَجَّلَهُ صَاحِبُهُ صَارَ مُؤَجَّلًا إِلَّا الْقَرْضَ فَإِنَّ تَأْجِيلَهُ لَا يَصِحُّ. اور ہر دین حالی، یعنی ہر فوری دین، اذا اجلہ صاحبہ، جب اس کی کوئی مدت مقرر کر دے اس کا مالک، سارا مؤجلن، تو وہ کیا بن جائے گا، مؤجل بن جائے گا. الا القرض، مگر قرض، فإن تاجیلہ لا یصح، اس لیے کہ اس کی تاجیل صحیح نہیں بھائی، یعنی اس میں مدت کی شرط لگانا صحیح بھائی. دیکھو، ایک ہے دین، ایک ہے قرض، ایک کیا ہے، ایک ہے دین، ایک ہے قرض. یاد رکھو، جب کسی شخص پر کسی کی کوئی چیز آ جائے کہ یہ اس نے ادا کرنی ہے، اس پر ادائیگی آ جائے، تو اس کو دین کہا جاتا ہے. کیا کہا جاتا ہے، دین کہا جاتا ہے. مثلا آپ نے ایک چیز خریدی، اب آپ کو پیسے دینے ہیں یا نہیں دینے، تو یہ جو پیسے ہیں آپ پر، سمن آپ کے ذمہ آئے، یہ کیا کہلائیں گے، اب دین کہلائیں گے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ مثلا آپ نے کہا تھا میں ایک مہینے بعد دوں گا، تو یہ سمن آپ کیا کہلائیں گے، دین، دین کہلائیں گے. اسی طرح قرض بھی ہے مولانا، آپ کسی کو 1000 روپیہ دیتے ہیں، مہینے بعد وہ آپ کو 1000 دینے دے گا مثلا، تو یہاں پر بھی دیکھیے مولانا، اب اس کے ذمہ 1000 کی ادائیگی آ گئی یا نہیں آ گئی، تو یہ بھی دین ہے، یہ بھی دین. لیکن اس دین کو قرض کہا جاتا ہے کہ ایک طرف سے مثلی چیز لی، قرض میں کیا چیز لی جاتی ہے، مثلی چیز لی جاتی ہے، یاد رکھو، اور پھر وہی مثلی چیز واپس کی جاتی ہے، روپیہ، پیسہ، سونا، چاندی، درہم، دینار، تولی جانے والی چیزیں، ماپی جانے والی چیزیں، یہ ساری مثلی ہیں بھائی. یہ ساری کیا ہیں بھائی، مثلی، جن جو جن کا مثل ملتا ہو، ان کا مثل کیا ہو، ملتا ہو. آپ کے پاس 100 روپے کا نوٹ ہے مولانا، اس کا مثل ملتا ہے یا نہیں ملتا، آپ کے پاس 1 تولہ سونا ہے، اس کا مثل ملتا ہے یا نہیں ملتا، آپ کے پاس 1 دینار ہے یا 1 درہم ہے یا 1 تولہ چاندی ہے، ان کا مثل ملے گا یا نہیں ملے گا. اسی طرح آپ کے پاس 1 سیر چینی ہے، اس کا مثل ملے گا یا نہیں ملے گا. اسی طرح آپ کے پاس 1 قفیز گندم ہے، اس کا مثل ملتا ہے یا نہیں ملتا. یہ ساری مثلی چیزیں ہیں، یعنی روپیہ، پیسہ، سونا، چاندی، درہم، دینار، تولی جانے والی چیزیں اور ماپی جانے والی چیزیں، ان میں یہ ایک عقد قرض کہلاتا ہے. کیا کیا جاتا ہے، ایک چیز دی جاتی ہے مثلی، اور کچھ مدت کے بعد وہ شخص وہی مثلی چیز اتنی ہی مقدار میں واپس کر دیتا ہے، یہ کیا کہلاتا ہے، قرض کہلاتا ہے، قرض کہلاتا ہے. تو یاد رکھو، یہ دین بھی ہے لیکن اس کا اپنا الگ نام کیا ہے، قرض ہے. دین تو ہر وہ چیز جو دوسرے کے ذمے، ہر مثلی چیز جو دوسرے کے ذمے واجب ہو، وہ کیا کہلاتی ہے. آپ نے کسی کے پیسے کسی بھی وجہ سے دینے ہیں، چیز خریدی ہے یا اس کا کرایہ کسی مکان کا دینا ہے یا کچھ بھی دینا ہے، آپ نے یہ جو چیز دینی ہے، یہ کون سی ہوگی، مثلی ہوتی ہے یا زوات القیم ہوتی ہے، مثلی ہوتی ہے ہمارا نا، مثلی چیز دوسرے کے ذمہ باقی رہ سکتی ہے، زوات القیم باقی نہیں. اچھا، تو یہ مثلی چیز جو دوسرے کے ذمہ باقی ہوتی ہے، یہ کیا کہلاتی ہے، دین کہلاتی ہے. کیا کہلاتی ہے، دین کہلاتی ہے. اور اس کی ایک خاص صورت، جس میں ایک مثلی چیز شخص، ایک شخص دیتا ہے اور پھر کچھ عرصے کے بعد وہی مثلی چیز اتنی ہی مقدار میں اس سے واپس لیتا ہے، یہ کیا کہلاتی ہے، یہ قرض کہلاتی ہے. تو قرض میں بھی مثلی چیز ہوتی ہے اور دین میں بھی کیا چیز دینی پڑتی ہے، مثلی چیز. لیکن دین کے اندر یاد رکھو،
جب کوئی فوری دین تھا یعنی فوری ادائیگی جس کی ضروری تھی، اس میں جب مالک کوئی خاص مدت متعین کر دے تو وہ مدت متعین ہو جاتی ہے۔ مثلا کرایہ مکان کا مالک آپ کے پاس آیا، لاؤ بھائی مکان کا اس مہینے کا کرایہ دے دو، آپ نے کہا بھائی اگلے مہینے کی یکم کو دے دوں گا، تو یہ دین تو خالی تھا، فوری آپ کو ادا کرنا تھا، لیکن اب آپ کیا طلب کر رہے ہیں، اس سے مدت طلب کر رہے ہیں، اور وہ راضی ہو گیا، تو جیسے ہی وہ راضی ہوا فوراً اب یہ دین خالی نہ رہا، کیا بن گیا دین، اب اس میں مدت متعین ہو گئی، لہذا اس یکم تاریخ سے پہلے وہ مطالبہ بھی نہیں کر سکتا، بھائی مطالبہ بھی اس کے لیے درست نہیں ہے جی۔ لیکن قرض، بھائی قرض بھی دین ہے، لیکن اس کے اندر مدت کا مقرر کرنا صحیح نہیں ہے، اس میں مدت کا مقرر کرنا صحیح نہیں ہے، سمجھ میں آیا؟ مثلا بھائی ایک آدمی آپ سے پیسے لے کر گیا کہ مجھے 1000 روپے چاہیے، اگلے مہینے کی یکم کو دے دوں گا، آپ نے اس کو 1000 روپے دے دیے، آپ کو 5 دن بعد ہی پھر پیسوں کی ضرورت پڑ گئی، آپ چلے گئے اس سے مطالبہ کرنے، تو یہ مطالبہ آپ کر سکتے ہیں، اس لیے کیونکہ قرض کے اندر مدت متعین نہیں ہوتی، باقی دیون میں تو مدت متعین ہو جاتی ہے، اس سے پہلے آپ مطالبہ ہی نہیں کر سکتے، لیکن قرض کے اندر مدت متعین نہیں ہوتی بھائی، مدت متعین کی بھی جائے تو وہ فاسد ہے، لغو ہے مولانا، اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا۔ صورت سب کو سمجھ میں آ گئی بھائی جی؟ تو کہتے ہیں وکل دین حال اذا اجلہ صاحبہ صار مؤجلا، اور ہر وہ دین حالی جب اس کی مدت متعین کر دے اس کا مالک وہ مؤجل بن جاتا ہے، الا القرض مگر قرض فإن تعجیلہ لا یصح، اس کی اس کے اندر مدت کا متعین کرنا صحیح نہیں، آپ اس سے پہلے بھی مطالبہ کر سکتے ہیں۔ چلیے، وانا ھذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام۔